بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگس کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں پلیز میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہو سکے۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف۔ پیارے دوستو، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، اس کو ابھی رننگ ڈیز جو ہیں وہ زیرو ہوئے ہیں، یعنی آج ہی یہ سائٹ آئی ہے اور یہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 250 گیگا ہیشز فری کی بٹ کوئن مائننگ پاور دے گی۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف۔ جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ کچھ اس طرح سے اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ آپ کے سامنے اوپن ہو چکا ہے اور یہاں پہ اس نے لکھا ہوا ہے سائن اپ ناؤ اینڈ ریسیو 250 یعنی 250 گیگا ہیشز فار فری، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ریفرل کمیشن جو ہے وہ 16 یعنی 16% ہے۔ اور یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائٹ کو ابھی 0 ڈیز ہوئے ہیں اور یہاں پہ ہیش پاور اتنی ہو چکی ہے، ابھی تک اس نے کچھ بھی پیڈ نہیں کیا اور یہاں پہ اتنے لوگ جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں۔ اور فرینڈز، اس کے علاوہ یہاں پہ آپ اس کے یہ پلانز بھی ہیں کچھ، اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو اس کا کوئی مشورہ نہیں دیتا، وہ آپ نے اپنی مرضی کرنی ہے۔ جسٹ آپ نے یہاں پہ سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ یہ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے ایک فارم اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز، یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ فارم اوپن ہو چکا ہے۔ یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، یہاں پہ ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے اور یہاں پہ فرینڈز آپ نے اپنی کنٹری سلیکٹ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہ کیپچا فل کرنا ہے، کیپچا فل کرنے کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو فرینڈز آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے۔ فرینڈز، جہاں پہ آپ کی فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہوگی، اس کا کوئی فرینڈز آپ کو ویریفیکیشن ای میل وغیرہ نہیں آئے گی۔ جسٹ آپ یہاں پہ رجسٹر جیسے ہی ہوں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے۔ فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے ہی رجسٹر ہوں تو جسٹ میں یہاں پہ سائن ان کرتا ہوں۔ جی، تو فرینڈز، جیسے ہی آپ سائن ان پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ فارم اوپن ہوگا۔ یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس یا یوزر نیم ڈالنا ہے اور یہاں پہ پاسورڈ ڈالنے کے بعد یہ کیپچا فل کرنا ہے۔ کیپچا فل کرنے کے بعد آپ نے لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ لاگ ان پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے، مائننگ ڈیش بورڈ جو ہے، وہ اس طرح آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ جی، تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں یہ سائٹ کو ابھی میں نے جوائن کیا ہے اور یہاں پہ فرینڈز دیکھیں کہ ابھی میرے 6 توشیز جو ہیں وہ ہوئے ہیں اور یہاں پہ مجھے 250 گیگا ہیشز کی پاور جو ہے وہ مل چکی ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، جیسے ہی آپ یہاں پہ ریفرنس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک جو ہے وہ اس طرح سے آ جائے گا۔ یہ فرینڈز آپ کا ریفرل لنک ہوگا، اس کو کاپی کر کے آپ اپنے فرینڈز میں شیئر کریں گے تو جتنے بھی دوست آپ کے ساتھ جوائن ہوں گے آپ کو 16% جو ہے یہاں سے اس کا جو پروفٹ ہے وہ ہوگا۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ جو دوست ڈپازٹ کرنا چاہیں تو جیسے ہی یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ڈپازٹ کا آپشن جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ فرینڈز آپ نے اپنی اماؤنٹ ڈالنی ہے۔ ڈالنے کے بعد جیسے ہی آپ یہ دیکھیں فرینڈز، یہ انہوں نے ایڈریس دیا ہوا ہے، یہ آپ نے بٹ کوئن کا ایڈریس جو یہاں سے کاپی کر لینا ہے اور اس پہ آپ نے اپنی جتنی بھی اماؤنٹ منیمم فرینڈز ہے 0.002۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ یہاں پہ ہم چلتے ہیں وڈرا پہ۔ جیسے ہی آپ وڈرا پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے یہاں پہ اپنا بٹ کوئن کا ایڈریس ڈالنا ہے، یہاں پہ اپنی اماؤنٹ ڈالنی ہے اور اس کو آپ نے اس طرف جو ہے آن کر دینا۔ اس کے بعد کنفرم پہ کلک کریں گے تو آپ کی جو بھی یہاں پہ وڈرا کی اماؤنٹ ہوگی وہ لگ جائے گی۔ تو فرینڈز، یہاں پہ ہم ایف اے کیو پہ کلک کریں گے تو منیمم جو بھی یہاں پہ ہوگا ڈپازٹ، یہ دیکھیں فرینڈز، اگر آپ ڈپازٹ کرنا چاہیں تو 0.002 BTC ہے اور وڈرا جو ہے فرینڈز وہ 0.0027 ہے، یعنی 27,000 ساتوشیز جب آپ کے یہاں پہ ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے وڈرا جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی، جو دوست جوائن ہونا چاہیں میں نے اس کا نیچے لنک دے دیا ہے، وہ یہاں سے جوائن ہو سکتے ہیں۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو فرینڈز پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور اپنے کمنٹس بھی ضرور کر دیا کریں۔ شکریہ فرینڈز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔